Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Honorable subscribers and my followers, अस्सलाम वालेकुम। एक मर्तबा फिर मंशा इलाही के साथ हम मैसेज ऑफ द डे की महफिल को सजा रहे हैं। आज की महफिल में एक अजीबो गरीब सी बात, इंतहाई दिलचस्प, जो मैं खुद इसको जब से मैंने सुना, टॉपिक होगा अडल्ट एजुकेशन, तालीम बालिगा। आपको पता है कि जब 9वीं 10वीं सदी में मोहम्मद बिन कासम और अरब से उसके साथ अफवाज इंडिया पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे सिंध के एरिया में आई, तो उन लोगों की ज़ुबान अरबी थी। उनके साथ साथ अरबी ज़ुबान जो थी वो दफ्तरी या सरकारी ज़ुबान करार पाई। हालात बदले, फिर महमूद गज़नवी, गौरी ख़ानदान, गुलामा ख़ानदान, मुग़ल ख़ानदान, लोधी ख़ानदान, ये आते रहे। ज़्यादातर ये ख़ानदान ईरान, अफ़गानिस्तान वगैरह उन इलाक़ों से आए थे जिनकी ज़ुबान फ़ारसी या तुर्की थी। उसके बाद अंग्रेज़ों का दौर आ गया। अंग्रेज़ों ने हिंदुओं की पुष्टपनाही से 1837 में एक फ़ैसला कर लिया कि आइंदा दफ्तरी ज़ुबान या सरकारी ज़ुबान अंग्रेज़ी होगी। इसका मतलब ये हुआ कि फ़ारसी पढ़े हुए, अरबी पढ़े हुए जो भी अफराद थे, ज़्यादातर मुसलमान ही थे, लेकिन कुछ दूसरी कौमों के भी लोग थे, वो सब अनपढ़ हो गए। और जो उनके अंग्रेज़ों के हाशिया बरदार थे या जिन्होंने बर वक्त फ़ैसले कर लिए, वो पढ़े लिखे हो गए। अब 1877 में, 1867, 1867 में उर्दू हिंदी का एक मामला हुआ कि आइंदा हिंदुस्तान की ज़ुबान, सरकारी लैंग्वेज जो है, हिंदी हो या उर्दू हो। काफ़ी हंगामा हो गया। वो तो लंबी तारीख़ी बातें हैं ना, वो तो तारीख़ की किताबों में मौजूद हैं, हम पढ़ेंगे और आप लोग भी पढ़ेंगे। सर सैयद ने उस दौर में ये लिखा कि मुझे ये समझ आ गई थी कि अब कभी भी हिंदू और मुसलमान या गैर मुस्लिम जो भी कह ले, ये इकट्ठे नहीं रह सकेंगे। इसी वजह से सर सैयद को पाकिस्तान की पहली ईंट कहा जाता है। आगे बढ़े, 1947 आया, पार्टीशन हो गई। जो अंग्रेज़ी की सरपरस्ती करने वाले थे अंग्रेज़, वो चले गए अपने मुल्कों में। अब ये बहुत बड़ा एक मसला खड़ा हो गया हमारे लिए भी और इंडिया वालों के लिए भी कि अक्सरियत जो लोग थे वो बिल्कुल ही अनपढ़ थे। इस दौर से तालीम बालिगा का एक बड़ा मुनज़्ज़म निज़ाम शुरू कर दिया गया। इंडिया में तो जो कुछ हुआ वो उनके मामले हैं। हमारे मुल्क में भी बहुत ज़ोर दिया गया। यहाँ एक वाक़या आपके गोश गुजार करूँ। कहते हैं कि किसी दूर अफ्तादा गांव में ऐलान किया गया कि यहाँ तालीम बालिगा का एक बहुत बड़ा सरकारी प्रोग्राम किया जा रहा है। ऐलान बार बार मुख्तलिफ दूर नज़दीक के गांव में हो रहा था। कम अज़ कम आप लोग इतना तो करो कि अपना नाम लिख सको, दस्तखत कर सको, और नहीं तो ख़त लिख सको, ख़त पढ़ सको। और ऐन मुमकिन है आप में से बेशुमार लोगों को आगे चलकर जॉब भी मिल जाए। लोकल लोगों ने अब जॉब करना है ना।
تو ایک میدان میں چارپائیاں کرسیاں وغیرہ ٹوٹا پھوٹا موڑے جو رکھ کے بہت بڑا مجمع جمع ہو رہا تھا میدان میں. اسٹیج اپنے حساب میں بنایا انہوں نے. کوئی دیہاتی لوگ آ رہے ہیں جوک در جوک، کسی نے بھینس پکڑی ہوئی، کسی نے گائے پکڑی ہوئی، کوئی جناب گدے پہ بیٹھ کے آ رہا ہے، کوئی گھوڑے پہ بیٹھ کے آ رہا ہے، کوئی سبزی ہاتھ میں لا رہا ہے، کوئی پھل ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں. ایک کوئی ڈاکٹر صاحب جو تھے وہ آ گئے کہ یہ خطاب فرمائیں گے. اب وہ ڈاکٹر صاحب پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھے یا یہ دعائیں بیچنے والے ڈاکٹر تھے یا ڈینٹسٹ تھے، اب یہ ہمیں تو نہیں پتا، وہ ڈاکٹر ہی تھے نا، جو بھی ہوئے. اب انہوں نے اسٹیج پہ خطاب شروع کر دیا. لاتعداد لوگ ادھر ادھر تھے، کوئی کھڑا کوئی بیٹھا. ڈاکٹر صاحب بات شروع کرتے ہیں کہ دیکھو آپ کے پاس، کسی کے پاس جانور ہیں، کسی کے پاس کچھ ہے، کسی کے پاس گدے گھوڑے. دیکھو تم اور جانور دونوں برابر ہوں. جانوروں کے سامنے کوئی بات کریں گے تو ان کو سمجھ نہیں آئے گی، تمہیں بھی کوئی بات بتائی جائے تو تمہیں سمجھ نہیں آئے گی، کیونکہ تم ان پڑھ ہو. جانور اور انسان ان پڑھ جو ہے وہ برابر ہیں. ایک میں ہوں. ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں تم کوئی بھی سوال کرو فوراً اس کا جواب میں سوال سے پہلے دے دوں گا. چلو اٹھو بتاؤ. پر کیا بتاؤ، تم کیا بتاؤ، تم تو ہو ہی ان پڑھ. بار بار طنزیہ جملے کسے ان کے اوپر. اٹھو نا، کوئی تو اٹھ جاؤ. اب اچانک ایک میلی سی دھوتی پہنے ہوئے کسان اسٹیج پہ آ گیا. ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹا سا سوال ہے، اس کا جواب دے. ہاں بول بتا. تو سوال کر، پہلے تمہیں جواب مل جائے گا. ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ ایک قطار میں 5 چونٹیاں چل رہی تھیں. سب سے آگے والی نے پیچھے گردن موڑ کر دیکھا اور بولی کہ دیکھو میرے پیچھے 4 چونٹیاں چل رہی ہیں. سب سے پیچھے والی نے جب یہ بات سنی تو اس نے کہا دیکھو میرے آگے 4 چونٹیاں چل رہی ہیں. یہاں تک تو ٹھیک ہے. اچانک درمیان والی چونٹی بولی کہ دیکھو میرے آگے 4 چونٹیاں چل رہی ہیں. پہلی بات تو چونٹیوں کی زبان ہوتی ہی نہیں. چلیں جو بھی تھا. اور دیہاتی کہتے ڈاکٹر صاحب بتائیں نا، وہ دونوں کی تو بات سمجھ آئی، یہ درمیان والی کیوں کہہ رہی تھی کہ میرے آگے 4 چونٹیاں چل رہی ہیں. کہتے اچھا 1 منٹ خاموش ہو، میں تمہیں بتاتا ہوں. اب لگے ہوئے 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ. آخر دیہاتیوں نے شور میں کیا، کبھی کوئی فارمولے لکھ رہے ہیں، کبھی کوئی کچھ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جناب ڈاکٹر صاحب ہم کھیت چھوڑ کے آئے ہیں، ہم نے جانوروں کو چارہ ڈالنا، روٹی کھانی ہے، جب بتائیں نا کچھ نہ کچھ. ٹھہر جاؤ بھی بتاتا ہوں. جب کوئی تقریباً گھنٹہ ایک گزر گیا، آخر ہار گئے. کہتے اچھا یار نہیں سمجھ آ رہے، بتاؤ. چلو بتاؤ تو صحیح چکر کیا تھا. دیہاتی کہتے ہیں لو کمال ہے، ہم تو سمجھتے تھے آپ بڑے پڑھے لکھے تو آپ ہر بات کا جواب، ہر سوال کا جواب دے دیں گے. کہتے ہیں یار جو بھی ہے تم بتاؤ تو صحیح نا، میں نے اور بھی جگہ جانا. وہ جو دیہاتی تھا کہتا ڈاکٹر صاحب یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا، سیدھی سادھی بات تھی. سب سے آگے والی نے کہا دیکھو میرے پیچھے 4 چونٹیاں چل رہی. سب سے پیچھے والی نے کہا دیکھو میرے آگے جو ہے 4 چونٹیاں چل رہی. اب درمیان والی نے جھوٹ بول دیا. اتنی سی بات تھی. یہ بات بس آج اتنی ہے کہ بے شمار فنکشن اور سٹیج اور وہاں وہ جھوٹ بولا جاتا ہے کہ اس حکایت کے بعد آپ سنیں گے، سوچیں گے اور پریکٹیکلی آبزرو دیکھیں گے بھی کہ آج کل یہ نہیں ہے کوئی ڈسیبل کا مسئلہ. ہر فیلڈ میں سوشل میڈیا لے لیں، جو بھی ہو جائے. تو بہرحال باقی باتیں پھر اگلی نشست میں. والسلام.